औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की बेइंतहा हम्द व सना और उसकी महबूब हस्तियों पर बेइंतहा दरूद व सलाम के बाद आमिर बुखारी का अपने प्यारे नाजरीन को सलाम पहुँचे। नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपको एक मोमिन और मुत्तकी इन दोनों के दरमियान फ़र्क बताऊँगा। इसके अलावा दोनों की जन्नत का क्या फ़र्क है ये भी मैं आपको बताऊँगा। अलग वीडियो मैंने इस पे बनाई है कि दोनों के लिए अल्लाह ताला ने एक वक्त का बताया हमें कि मुत्तकी कितना अरसा रहेगा और मोमिन कितना अरसा रहेगा। इस हवाले से भी एक अलग से वीडियो है, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको मोमिन और मुत्तकी का फ़र्क, उनके साथ खुदा का खिताब किस तरह से है, फ़कत 2 आयात के ज़रिए मैं आपके सामने पेश करता हूँ। और अल्लाह की इन आयात पे थोड़ा गौर किया करें, एक एक लफ्ज़ पे गौर किया करें। इनमें बहुत ज़्यादा हक़ाइक़ पिन्हा होते हैं जिससे हम अपनी ज़ात की इवैल्यूएशन भी कर लेते हैं, क्योंकि हर इंसान का पैमाना अपना है, जुदा है, देखने का भी, सोचने का भी। तो हमारे लिए जो पैमाना कामयाब पैमाना है वो खुदा की तरफ जो है स्टैंडर्ड वही है, फुरकान वही है। तो इस पे आप गौर किया करें। सुना सुनाया दीन जो है वो आपको धोखा दे सकता है। तो कोशिश किया करें अल्लाह के कलाम पे गौर करने की। देखिए, अल्लाह ताला सूरह आले इमरान की वर्स नंबर 133 में फ़रमाते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसारिउ इला मग़फ़िरतिन, और सूरत से काम लो बहुत तेज़ी से, इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम, अपने रब की मग़फ़रत की तरफ। सूरत से काम लो, बहुत सूरत से जाओ। अब सूरत का मतलब है बहुत तेज़ी से, यानी ऐसा इंसान जो अपनी मंजिल पे फोकस किए हुए है, इधर उधर उसकी नज़र नहीं है, फ़कत अपने खुदा की रज़ा के लिए कोशिश कर रहा है, मुसलसल कोशिश कर रहा है और बहुत तेज़ी से। इसलिए वो ज़ात फरमाती है कि सारे वो, एक लफ्ज़ यहाँ पे जो इस्तेमाल किया है उस ज़ात ने, कि सारे वो सूरत से काम लो इला मग़फ़िरतम मिन रब्बिकुम, अपने रब की तरफ से मग़फ़िरत की तरफ, व जन्नतिन, और उस जन्नत की तरफ। कौन सी जन्नत? अर्ज़ुहा समावात वल अर्ज़, जिसका अर्ज़ ऐन रेज़ वाद अर्ज़, तूल नहीं फरमाया उस ज़ात ने, क्या फरमाया है? अर्ज़, यानी कि लंबाई नहीं, चौड़ाई उस जन्नत की कितनी है? आसमानों और ज़मीन के बराबर है। ये आसमानों और ज़मीन के बारे में मैंने कल वीडियो बनाई थी, आपको बताया था कि ये आलमीन है, 7 आसमान और ज़मीन और जो कुछ इनके दरमियान है, और इनकी आप रियलिटी जान सकते हैं कि ज़मीन से लेके अर्श तक, इन 7 आसमानों को क्रॉस करने तक फरिश्तों को और रूह को 50,000 साल लगते हैं, जिनकी स्पीड लाइट से कहीं ज़्यादा है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस जन्नत की जो चौड़ाई है, अर्ज़ है, तूल नहीं, अर्ज़ जो है इसका कितना है? 7 आसमान और ज़मीन के बराबर है। आगे उस ज़ात ने फरमाया उइद्दत लिल मुत्तकीन, ये जन्नत जो है ये मैंने मुत्तकीन के लिए बनाई है, तैयार की है। अब यानी इस आयत में सूरह आल इमरान की वर्स नंबर 133 में अल्लाह ताला ने मुत्तकीन से खिताब फरमाया है कि तुम्हारा फोकस तो अपने रब की तरफ से है, मज़ीद स्पीड बढ़ाओ, अपनी सूरत से काम लो, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ो। उन्हें हुक्म दिया है अल्लाह की मग़फ़रत और उस जन्नत के लिए कि जिसकी चौड़ाई 7 आसमान और ज़मीन के बराबर है। इसके बाद सूरह अल हदीद में अल्लाह ताला ने मोमिनीन से खिताब किया है। पहला खिताब किससे था? मुत्तकीन से। यहाँ पे खिताब किसका है? मोमिनीन का। मोमिनीन के लिए उस ज़ात ने फरमाया है, एग्जैक्ट वही अल्फाज आ रहे हैं इब्तिदा में कि साबिकू इला मग़फ़िरतिम मिन रब्बिकुम। यहाँ पे फ़कत एक लफ्ज़ का फ़र्क है, इन 2 अल्फाज में डिफरेंस पे गौर कीजिएगा। यहाँ पे अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? साबिकू, सबकत ले जाने की कोशिश करें। किधर? इला मग़फ़िरतिम मिन रब्बिकुम, अपने रब की मग़फ़रत की तरफ, व जन्नतिन, और जन्नत की तरफ,
عرضھا جس کا عرض، یہاں بھی عرض استعمال کیا ہے، طول نہیں کا، جس کی چوڑائی کا عرض سمائے والا عرض، جس کی چوڑائی آسمان اور زمین، عرض الف ریز واد، جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہے، یعنی پہلا آسمان اور زمین اتنی چوڑائی ہے اس جنت کی، اس جنت کی طرف آپ سبقت لے جانے کی کوشش کریں۔ اعدت للمومنین اعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ، جو ان لوگوں کے لیے بنائی گئی ہے جو اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے ہیں۔ ابھی ان حقائق کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ جو متقین کے لیے ہے وہاں پہ لفظ استعمال کیا اس ذات نے سرعت کا، یعنی تیزی سے، یعنی متقی جو ہوتا ہے اس کی فوکس فقط اپنے رب کی رضا پہ ہوتا ہے، لوگوں پہ اس کا فوکس نہیں ہوتا، لوگوں کی طرف نظر نہیں ہوتی، یعنی لوگ چاہے ان کی غیبت کرتے رہیں، برائیاں کرتے رہیں، انہیں کہتے رہیں کہ ان کو دنیا میں رہنے کا سلیقہ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، انہیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ تو ان کا کیونکہ فوکس فقط خدا پہ ہوتا ہے، لوگوں کی طرف نہیں ہوتا، اس وجہ سے ان کے لیے لفظ استعمال کیا ہے سورت کا۔ ان کے لیے مقام بھی پھر کچھ اور ہے۔ اس کے بعد جو مومن ہیں ان کے لیے جو ایمان تو لے آیا اپنے اللہ پہ اور اس کے رسولوں پہ، لیکن لوگوں پہ بھی نظر ہوتی ہے۔ جب لوگوں پہ آپ کی نظر ہے، اگر دیکھتے ہیں کہ وہ بھی اچھا کام کر رہا ہے، تو مومن کی جو صفت ہے تو وہ بھی کوشش کرتا ہے کہ میں بھی اچھا کام کروں، تو اس کو ہدایت دی گئی ہے کہ سابق کو سبقت لے جانے کی کوشش کریں۔ جو آپ دیکھ رہے ہو کہ فلاں انسان نے اچھا کام کیا ہے تو میں بھی اچھا کام کروں، تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، سبقت لے جانے کی کوشش کرنی ہے۔ تو اسی وجہ سے دونوں میں ایک تو یہ فرق ہے، آپ اپنے آپ پہ غور کر سکتے ہیں کہ کیا آپ فقط نیک کام کرتے ہیں، اور نیک کام کس انداز میں کر رہے ہیں کہ فقط مسلسل اپنے خدا کی رضا پہ فوکس ہے، یا لوگوں کو بھی امپورٹنس دیتے ہیں کہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ اگر لوگوں کی طرف آپ کی توجہ ہے، لوگوں کے نیک کام دیکھ کے آپ نے فوکس رکھنا ہے، اگر کہ اس نے اچھا کام کیا تو میں بھی اچھا کام کروں، مومن کا یہ کام ہوتا ہے، تو پھر آپ کے لیے سبقت لے جانے کا حکم ہے کہ اس جنت میں بھی آپ کو اعلیٰ ترین مقام عطا ہو، کیونکہ آخرت کے مقامات، درجات بہت مختلف ہیں، بہت زیادہ ہیں اس دنیا کے مقابلے میں۔ تو سوسائٹی میں آپ دیکھتے ہیں اگر کوئی شخص برائی کی طرف فوکس کر رہا ہے، کسی کو برا کام کرتے دیکھا، اس نے بھی کہا کہ ہاں اس نے کیا ہے تو میں کیوں نہ کروں، یا لوگ کیا کہیں گے، ان چیزوں پہ اگر فوکس کرتا ہے کوئی، تو سمجھ جائیں نہ وہ مومن ہے نہ وہ متقی ہے۔ کیونکہ مومن کی صفت یہاں پہ اس ذات نے بتائی ہے کہ دوسرے کے اچھے کاموں پہ اس کا فوکس ہوتا ہے، لوگوں کو دیکھتا رہتا ہے کہ فلاں کون سا اچھا کام کر رہا ہے، فلاں کون سا اچھا کام کر رہا ہے، ان کے اچھے کاموں کو دیکھ کے پھر خود کوشش کرتا ہے۔ یعنی ایک لیڈرشپ والی جو بات ہوتی ہے اس میں وہ نہیں ہوتی، اس میں فقط یہ ہے کہ لوگوں کو دیکھ کے دیکھا دیکھی میں اچھے کام کرتا ہے، نظر اس کا فوکس ہوتا فقط اچھائی پہ ہے، لیکن تھوڑا لیزی ہو کے، سست ہو کے لوگوں کو دیکھتا ہے، اچھائی کے لیے لوگوں نے بلایا تو ان کے ساتھ جا کے کھڑا ہو گیا۔ جو متقی ہے وہ سٹینڈ لیتا ہے بذات خود، نئی راہیں نکالتا ہے یعنی خدا کے پیار میں وہ ایک لیڈر کی حیثیت رکھتا ہے، ابتدا وہی کرتا ہے اچھے کاموں کی۔ تو یہ آپ خود اپنے آپ کو ایویلیویٹ کر سکتے ہیں کہ آپ متقین میں سے ہیں یا مومنین میں سے ہیں، اور دونوں کی جنت کا جو فرق ہے وہ اتنا زیادہ ہے کہ ایک کی جنت پہلے آسمان اور زمین کی برابر اس کی چوڑائی ہے، وہ مومن کے لیے ہے، اور جو متقین کے لیے ہے اس کی چوڑائی 7 آسمان اور زمین کے برابر ہے۔ تو ایون پہلی اس کو بھی اگر ہم دیکھتے ہیں، سب سے کم درجے کی جنت جو ہے ایمان والوں کے لیے جو ہے، مومنین کے لیے جو ہے، وہ بھی اتنی کم از کم ہے کہ آج ہماری سائنس ادراک بھی نہیں رکھتی، ہمارے جو انسٹرومنٹس ہیں اس کی چوڑائی کے بارے میں ہمیں بتانے سے قاصر ہیں۔ تو کوشش کریں
متقین کے درجے پہ فائز ہو جائیں، اگر وہاں پہ نہیں ہو سکتے تو کم از کم مومنین کے درجے پہ فائز رہیں، یعنی آپ کا فوکس فقط نیکی پہ ہو۔ جو لوگ دوسروں کی برائیوں کو پک کر کے ان پہ فوکس کرتے ہیں اور پھر ان کی دیکھا دیکھی کہ فلاں بھی ایسا کر رہے تو میں ایسا کیوں نہ کروں، تو ایسے لوگ مومن ہوتے ہی نہیں ہیں۔ میری دعا ہے آپ اللہ تعالیٰ کی امان میں رہیں، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں اور ہمارا یہ ساتھ اسی طرح سے قائم رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں نصیب عطا فرمائے۔ اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔